السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ کیا سوتیلی ماں کی بہن سے نکاح جائز ہے کہ نہیں۔ دیکھیں جی، اگر تو سوتیلی ماں سے رضاعت یعنی کہ دودھ پینا ثابت نہیں، اور دودھ پینا بھی کب، 2 سال سے کم عمر کی عمر میں، تو اگر سوتیلی ماں سے رضاعت یعنی دودھ پینا ثابت نہیں ہے تو اس کی بہن شریعت کی نظر میں آپ کی خالہ نہیں ہے، اس سے نکاح آپ کا جائز ہے۔ اچھا، جس عورت سے نکاح جائز نہیں وہ حقیقی یا رضائی ماں کی سگی بہن، یا ماں شریک بہن، یا باپ شریک بہن، یا دودھ شریک بہن، یہ جو ہے یہ جائز نہیں ہے۔ تو ایک دفعہ پھر سن لیں کہ جن سے جائز نہیں ہے وہ کون، یا تو حقیقی ماں کی بہن ہو، یا رضائی ماں کی بہن ہو، یا ماں شریک بہن، یا سگی بہن، یا ماں شریک بہن، یا باپ شریک بہن، کوئی بھی بہن ہو اس طرح ریلیشن شپ میں، یا پھر دودھ شریک بہن ہو، وہ بھی جائز نہیں ہے۔ تو شریعت کی نگاہ میں انسان پر اس کے باپ کی بیوی ہونے کی وجہ سے صرف سوتیلی ماں حرام ہوتی ہے۔ سوتیلی ماں کی ماں یا سوتیلی ماں کی بہن وغیرہ یہ حرام نہیں ہوتی۔ اس لیے اگر آپ نے شیر خورگی کی عمر میں سوتیلی ماں کا دودھ نہیں پیا تو اس کی بہن سے نکاح جائز ہے۔ اور اس کی تفصیلات جو ہے الفتاوی ہندیہ میں بھی موجود ہیں۔ کہ امید کرتا ہوں کہ اس سے مسئلہ واضح ہو گیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔